हाथ पकड़ते पकड़ते ही सीढ़ियों के पास आ गए, लेकिन फिर भी इसने साथ ना छोड़ा। अंधा क्या मांगे, दो आंखें और एक साथ हम नीचे उतरने लगे। तब मैंने भी इसका हाथ ना छोड़ा और एक दो बार गैर महसूस तरीके से इसका हाथ दबाया। अंधेरा हो चुका था जब मैं और किरण नीचे उतरे। मैं किरण से फारिग हो चुकर जल्दी जल्दी हॉल रूम में पहुंचा, लेकिन वहां कोई नहीं था। जैसे ही मैं मोना के कमरे में दाखिल हुआ, मैं क्या देखता हूँ, मोना बेड पर बैठी हुई सर झुकाकर अपनी कॉपी पर कुछ लिखने में मगन है। इसको मेरे आने का एहसास तक ना हुआ। मैं इसके पास जाकर खड़ा हो गया और जैसे ही मेरी नजर इसकी कॉपी पर पड़ी, मैं हैरान हो गया। कॉपी पर बस वो एक ही जुमला लिखे जा रही थी और वो जुमला था, आई लव यू नदीम। मैं तकरीबन 5 मिनट वहां खड़ा देखता रहा। इसको मेरे आने की खबर तक ना हुई। वो अपनी धुन में लिखते जा रही थी कि तब किरण दरवाजे में खड़ी हुई बोली, अब इसको पढ़ाओगे भी या ऐसे ही खड़े रहोगे? मुझे भी तुमसे काम है। किरण की आवाज सुनकर हम दोनों चौंक गए। मोना जल्दी से अपनी कॉपी ऐसे बंद की जैसे कोई चोरी पकड़ी गई हो और कॉपी अपनी टांग के नीचे रखी। इसको क्या पता था कि इसकी चोरी तो मैंने पकड़ ही ली थी। ये तो शुक्र है किरण कमरे में नहीं आई थी। वो दरवाजे से ही बोली थी। अगर वो अंदर आ जाती तो ना मुझे पता चलना था और ना ही मोना को। मैंने संभलते हुए किरण से कहा, अब क्या काम पड़ गया तुमको? तब वो हंसते हुए बोली, आज तुम मेरे मजदूर हो। जब काम करवा सकते हैं ना तो खाना भी दे सकते हैं। मैंने कहा, नहीं, देर हो गई है, तुम लोगों ने भी खाना भी बनाना है। तो वो बोली, नहीं, अम्मी ने आकर खाना बना लिया है और वो कह रही हैं मेरे पुत्र से कहो खाना खा के जाना। किरण ये कहकर दरवाजे से ही वापस चली गई। मोना की नजरें अब नीचे थी। मुझे इसका चेहरा नजर नहीं आ रहा था। फिर मैं भी बेड पर बैठ गया और इससे बोला, क्या लिख रही थी? वो झुकी नजरों से ही आहिस्ता से बोली, अपना होमवर्क कर रही थी। मैंने कहा, मुझे दिखाओ। कैसा होमवर्क? तो वो बोली, इंग्लिश का नहीं था, किसी और किताब का है। आपको इंग्लिश पढ़ाते हो? मैंने कहा, कोई बात नहीं, तुम दिखाओ। इसने जल्दी से इंग्लिश की बुक निकाली और कांपती आवाज में बोली, इसको रहने दो आप, ये पढ़ लो, ये पढ़ाओ। मैंने इसकी बात का कोई जवाब न दिया और बड़ी फुर्ती से इसके नीचे से कॉपी को उठा लिया। इसको पता ही नहीं चला कि मैं क्या कर रहा हूँ। जैसे ही इसको अंदाजा हुआ, इसने अपना हाथ आगे बढ़ाया और अपनी कॉपी मुझसे छीनने लगी, लेकिन नाकाम रही और फिर वो सख्त लहजे में बोली, मेरी कॉपी वापस करो। मैंने इसकी बात सुनी अनसुनी कर दी और कॉपी खोलने लगा तो वो रूहानसी आवाज में बोली, प्लीज ना खोलो, मुझे वापस कर दो। लेकिन मैंने कॉपी खोल ली। शुरू के कुछ सफ़ों पर इसका काम लिखा था। आगे आगे जैसे जैसे मैं पेज बदलता गया, बस एक ही जुमला पूरे सफ़े पर बार बार नजर आया, आई लव यू नदीम। मैं पेज देखे जा रहा था कि दोबारा फिर पीछे से दरवाजा खुलने की आवाज आई। मैंने पीछे मुड़कर देखा तो चाची थी जो पास आई। मैंने इनको आता देखकर कॉपी बंद की। चाची मोना से बोली, पता नहीं तुम कहाँ से हमारे घर में पैदा हो गई हो, हर वक्त किताब किताब, पागल हो जाओगी। मोना आहिस्ता से बोली, जी अम्मी, मुझे लग रहा है मैं पागल हो जाऊंगी। चाची ने मेरा हाथ पकड़ा और मुझे उठा के बाहर ले गई और मोना को भी कहा, अब बाहर आ जाओ, सब मिलकर खाना खाते हैं। मोना ने अपनी किताबें और कॉपी बैग में रखी और हमारे साथ ही बाहर आ गई। बाहर आके हॉल रूम में कारपेट पे ही शीट बिछाई और हम बैठ गए, हाँ, खाना खाने के लिए। तब चचा भी आ गए और मुझे देखकर बोले, वाह जी वाह, आज तो मेरा शेर पुत्र भी यहाँ है। चचा मुझे शुरू से ही शेर पुत्र कहते थे और वो भी साथ बैठ गए और मेरे साथ चचा, इनके साथ चची, मेरी दूसरी तरफ मोना की छोटी बहन, इसके साथ मोना, आगे किरण खामोशी से खाना खाते। थोड़ी ही देर बातें हुई, कभी कभार नजर मोना पर पड़ जाती जिसकी नजर मुझ पर होती। जैसे मैं इसको देखता वो नीचे नजर कर लेती, इसका चेहरा लाल हो जाता। चाची मोना से बोली, अब देर नहीं हो रही पढ़ने को?
پہلے تو کہتی تھی میرے پاس ٹائم نہیں، اب فارغ بیٹھی ہو۔ مونا آہستہ سے ہی بولی، آج کا کام سمجھ لیا ہے۔ چچا نے چاچی سے کہا، میری بیٹی کو ہر وقت ایسے نہ ڈانٹتی رہا کرو، جب دل کرے گا پڑھے گی۔ تب کرن چائے لے کر آ گئی اور میں چائے پی کر واپس گھر کو نکلنے لگا تو صحن میں کرن کھڑی تھی۔ وہ مجھ سے بولی، کل جلدی آ جانا، گھبرانا نہیں، میں ساتھ کام کراؤں گی، اور ہنسنے لگی۔ گھر آیا تو عظمیٰ مجھ سے بہانے بہانے سے چھیڑ چھاڑ کرنے لگی کہ بھائی بہت دیر لگا دی۔ میں چپ رہا، پھر بولی، بھائی کھانا لاؤں؟ تو میں نے کہا، نہیں، میں کھا کر آیا ہوں۔ میری بات سن کر وہ مجھے چھیڑتے ہوئے بولی، اچھا جی، اب کھانا بھی چاچی کے گھر سے ہی؟ میں پوچھتی ہوں اس میسنی سے کہ بس پڑھائی ہی کیا کرو، ہمارے بھائی سے کھانا کھلانے کی کوئی بھی ضرورت نہیں ہے۔ بڑی آئی کھانا کھلانے والی۔ میں بھی اس کی باتوں سے محظوظ ہو رہا تھا۔ امی اور اماں جی بھی اس کا ساتھ دے رہی تھی۔ میں نے کہا، نہیں کھانا تو چاچی نے کہا تھا کہ کھا کر جانا۔ تو عظمیٰ بولی، چاچی جی کو کہا اس میسنی نہیں ہوگا۔ میں نے کہا، نہیں، وہ تو مجھ سے پڑھ رہی تھی۔ عظمیٰ پھر بولی، امی دیکھا کیسے صفائیاں دے رہا ہے۔ بھائی مجھے اندازہ تھا کہ خالہ گھر والوں کے بارے میں مونا کی بات ڈال دیں گی، اور عظمیٰ اس حساب سے باتیں کر رہی ہے۔ میں بستر پر لیٹا کرن کے بارے میں سوچنے لگا، لیکن میری آنکھوں کے سامنے مونا کا وہ جھکا ہوا سر نظر آ جاتا جب وہ لکھے جا رہی تھی، دنیا جہاں سے بے خبر ہو کر، آئی لو یو ندیم۔ میں بار بار اپنی سوچوں کو کرن کی طرف لے کر جاتا، لیکن بار بار مونا میرے سامنے آ جاتی، اور چاہتے ہوئے بھی میں اس کو اپنی آنکھوں کے سامنے سے دور نہ کر سکا۔ مجھے ایسا ہی محسوس ہوتا رہا جیسے وہ میرے سامنے ہے اور کاپی پر وہ جملہ لکھے جا رہی ہے۔ اب میں اسے اپنے دل میں پکا ارادہ کر کے سویا کہ مونا سے اب میں بات آگے بڑھاؤں گا۔ اگلے دن میں سو کر اٹھا اور فریش ہو کر ناشتے وغیرہ سے فارغ ہو کر امی نے مجھے پیسے دیے اور گھر کا سامان لینے کے لیے بازار بھیجا۔ واپس آیا تو عظمیٰ مجھے دیکھ کر حسب عادت ہنس رہی تھی۔ میں نے اس سے پوچھا، کیا مسئلہ ہے، آج کل بڑی ہنسی آ رہی ہے؟ تو وہ بولی، میسنی کا بلاوا آیا ہے۔ میں سمجھ گیا کہ وہ مونا کو میسنی کہہ رہی ہے۔ میں نے پوچھا، کیا بلاوا ہے؟ تو وہ کہنے لگی، مافیا مونا کی چھوٹی بہن امی کو کچھ بول کے گئی ہے، لیکن مجھے پتا ہے اس کا ہی بلاوا ہوگا۔ تب امی بھی وہاں آ گئی تو عظمیٰ نے پوچھا، امی مافیا کیا کہہ کر گئی ہے؟ تو امی نے کہا، ندیم کو کرن نے بلایا ہے۔ اب میں نے عظمیٰ کا کان پکڑا اور کہا، اب بولو۔ میں پہلے کی نسبت کافی بہتر ہو گیا تھا۔ اب میری اپنی بہنوں سے ایسی چھیڑ چھاڑ چلتی تھی۔ میں امی کو بتا کر چاچی کے گھر جانے لگا تو امی نے کہا کہ اپنی چاچی سے کہنا میں تیار بیٹھی ہوں، وہ بھی آ جائیں، فوتکی والے گھر سے ہو آتے ہیں، بعد میں دھوپ میں جایا نہیں جائے گا۔ میں اپنے گھر سے نکل آیا تو جا کے چاچی جی کو امی جی کا پیغام دیا۔ انہوں نے کہا، میں جاتی ہوں، جب تک میں واپس نہ آؤں تم اپنی بہنوں کے پاس ہی رہنا۔ میں ہال کمرے میں آ گیا، سامنے ہی مونا اور کرن بیٹھی تھی۔ مونا تو مجھے دیکھتے ہی سر کو جھکا کے بیٹھ گئی۔ میں نے دیکھا وہ مجھے دیکھ کر کھل اٹھی ہے۔ اس کی معصومیت اور ہنسی میری تو جان ہی نکال رہی تھی۔ کہ کرن نے شوخی سے کہا، رات تو بڑا کہہ رہے تھے جلدی آ جاؤں گا، اگر میں نہ بلاتی تو تم نے تو آنا ہی نہیں تھا۔ کرن مجھے لے کے اوپر جانے لگی تو مونا بولی، مجھے تھوڑا لیسن سمجھا دیں پھر آپ لے جانا۔ کرن نے صاف انکار کر دیا کہ نہیں، پھر گرمی ہو جانی ہے، اس لیے تم بعد میں سمجھ لینا۔ میں نے مونا کا چہرہ دیکھا جو کہ تھوڑی دیر پہلے تو کھلا تھا، لیکن کرن کی بات سن کر افسردہ ہو گیا، جس پر میں نے کہا کہ تم چلو، میں 15 منٹ میں آتا ہوں۔ اور میں کرن کا جواب سنے بغیر ہی مونا کو کہنے لگا، چلو اپنی کتابیں نکالو۔ مونا کا چہرہ میری بات سن کر دوبارہ کھل اٹھا، جبکہ کرن منہ میں بولتی بولتی اوپر چڑھ گئی۔ جیسے ہی میں مونا کو پڑھانے لگا تو چاچی کمرے سے تیار ہو کر نکلی۔ میں ان کو دیکھتا ہی رہ گیا۔ انہوں نے بلیک کلر کا سوٹ پہنا ہوا تھا جو کاپی رائٹ ہے۔ مجھے ان کے بلب صاف نظر آ رہے تھے۔ انہوں نے اپنے ہونٹوں پر ڈارک ریڈ کلر کی لپسٹک لگائی ہوئی تھی۔
ان کو دیکھ کر دل کر رہا تھا پھر ان کے ہونٹ کچے چبا جاؤں۔ چاچی خوبصورتی کی اپنی آپ مثال تھی۔ وہ چلی گئیں اور حسب عادت مافیا اپنے بھائی کو جھولے دے رہی تھی۔ اس سے پہلے کہ مونا اپنا بیگ اٹھا کے کمرے سے باہر ہال روم میں آتی، میں اس کے پیچھے اس کے کمرے میں چلا گیا۔ جیسے مونا کو پتا چلا کہ میں کمرے میں آ گیا ہوں، وہ مجھ سے کہنے لگی میں آ ہی رہی تھی۔ ندیم، اس کی آواز کانپ رہی تھی۔ میں نے کہا نہیں، باہر نہیں، بس تھوڑی دیر رکوں گا اور یہیں رکھوں گا۔ محترم ناظرین اور سامعین، اس کہانی کا باقی حصہ اگلی آنے والی ویڈیوز میں پیش کیا جائے گا۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔